حال دل کی اس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے، حال دل کی اس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے، کیوں کسی کے در پہ جائیں، کیوں کسی کے در پہ جائیں آپ کے ہوتے ہوئے، کیوں کسی کے در پہ جائیں، کیوں کسی کے در پہ جائیں آپ حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے، میں غلام مصطفیٰ ہوں یہ میری پہچان ہے، کس کس کی پہچان ہے، سب کی ہے نا، اللہ ان بازوؤں کو سلامت رکھے، آج اس بات کا اظہار کر لیں، کر لیں ذرا بازوؤں کو اٹھا کر، ہاتھوں کو بلند کر کے اس بات کا اظہار کریں، اگر پہچان ہے تو پھر ہاتھ اٹھا کے بولیے گا کہ میں غلام مصطفیٰ ہوں یہ میری پہچان ہے، آپ کے ہوتے ہوئے، ہم مجھے کیوں کر ستائیں آپ کے ہوتے ہوئے، میرا جینا میرا مرنا اب اسی چوکھٹ پہ ہے، میرا جینا میرا مرنا اب اسی چوکھٹ پہ ہے، ہم کہاں سرکار جائیں، ہم کہاں سرکار جائیں آپ کے ہوتے ہوئے، کہاں سرکار جائیں آپ کے ہوتے ہوئے، حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے، کون ہے الطاف اپنا حال دل جس سے کہے، ارے کون ہے الطاف اپنا حال دل جس سے کہے، زخم دل کس کو دکھائے، زخم دل کس کو دکھائے آپ کے ہوتے ہوئے، زخم دل کس کو دکھائے، زخم دل کس کو دکھائے آپ کے ہوتے
آل دل کس کو سنائے آپ کے